بچنا ہے. الحمدللہ دعوت اسلامی ان اسپیشل پرسنز کے اندر بھی سنت و برا یہ اجتماع کر رہی ہے, ان میں مدنی کام کی بہاریں ہیں. اور حضور داتا صاحب رحمت اللہ تعالی لے کے اس کی تقریبات کے حوالے سے الحمدللہ کئی ایک مجالس کا قیام کیا گیا ہے. مدنی قافلے بالخصوص ان تاریخوں میں اتوار پیر منگل 18, 19, 20 حضور داتا صاحب رحمت اللہ لے کے اصال ثواب کے لیے مدنی قافلے میں سینکڑوں اسلامی بھائیوں نے الحمدللہ سفر کیا ہے, مجالس بنائی گئی ہیں. اور حضور داتا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس کی تقریبات میں آنے والے زائرین, داتا صاحب رحمت اللہ علیہ سے محبت کرنے والے عاشقان رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے درمیان الحمدللہ مزار داتا پر نماز کورس جاری ہے, جس میں وضو, غسل اور نماز کی تربیت دی جا رہی ہے. آنے والے زائرین کو مزارات اولیاء پر حاضری کا طریقہ یہ بیان کیا جا رہا ہے. اور جو ہمارے تقسیم رسائل کے ذمہ دار ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ لاکھوں روپے, جی ہاں لاکھوں روپے کے رسائل مکتبۃ المدینہ سے لے کر زائرین میں تقسیم کیے جا رہے ہیں, تاکہ حضور داتا صاحب رحمت اللہ تعالی کے مزار پر آنے والا, حضور داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کے شہر میں آنے والا, یہ حضور داتا صاحب کا فیضان, یہ بذریعہ کتاب لے کر جائے, اپنے گھر والوں کے لیے تحفہ لے جائے, تبرک لے جائے, تاکہ علم دین گھر میں بھی عام ہو جائے. اور داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کے دربار پر الحمدللہ دعائیں سیکھنے سکھانے کے حلقے بھی جاری ہیں, اور تقسیم رسائل کی جاری ہے. تجہیز و تکفین کی مجلس جو ہے یہ اسپیشلی طور پر انہوں نے بستے لگائے ہیں, اور وہاں جا کر غسل میت کے حوالے سے دعوت اسلامی کی جو خدمات ہیں ان کو پیش کیا جا رہا ہے, زائرین کو بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ چاہیں تو آپ سیکھیں, آپ چاہیں تو دعوت اسلامی کی ان سروسز سے استفادہ کریں, دعوت اسلامی کی وی سی ڈی لے جائیں, اور اپنے علاقوں میں جا کر, گاؤں میں, دیہاتوں میں, مختلف شہروں میں جا کر آپ ان سنت و برے اجتماعات کا اہتمام کریں, جس میں تجہیز و تکفین کا سکھایا جاتا ہے. اسی طرح مختلف علماء مشائخ جو ملک بھر سے, نہ صرف ملک بھر سے بلکہ دنیا کے دوسرے ممالک سے آتے ہیں, مجلس رابطہ علماء مشائخ کے جو ذمہ داران ہیں وہ وہاں تقسیم رسائل کر رہے ہیں, ان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں, دعوت اسلامی کی علمی عملی میدانی میں خدمات جو ہیں دنیا بھر میں ان علماء کو پیش کیے جا رہے ہیں, اور بے حد دعوت اسلامی کی ان کوششوں کو سراہا جا رہا ہے. بالخصوص جو 100 سالہ عرس اعلی حضرت ہے, الحمدللہ عزوجل 100 سالہ عرس اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے موقع پر اجتماعات کا اہتمام کیا گیا ہے. میرے شیخ طریقت امیر السنت بانی دعوت اسلامی مولانا محمد الیاس اتار قادری دامت برکات العالیہ کی خصوصی طور پر آپ کی خواہش ہے کہ عرس اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی تقریبات کو بھرپور انداز سے ایک ایک عاشق رسول تک پیغام پہنچایا جائے. بریلی سے مدینہ تذکرہ امام محمد رضا اس رسالے کی تقسیم کی جا رہی ہے, اور الحمدللہ عرس اعلی حضرت کی تقریبات پر جو فیضان مدینہ رسالہ ہے, ان رسالے والوں نے الحمدللہ خصوصی نمبر شائع کیا ہے امام اہل سنت, فیضان امام اہل سنت نمبر, یہ 100 سال کی تقریبات پر فیضان مدینہ رسالے والے شائع کیا ہے, اس کو عام کرنے کی ترکیب ہے. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, سنت و برا عظیم الشان اجتماع جو کہ 25ویں شب کو یوم رضا کے حوالے سے عرس اعلی حضرت کے حوالے سے ہوگا, یہ مرکز الاولیاء لاہور میں بابا گراؤنڈ سیکٹریٹ کے پیچھے یہ بہت بڑی گراؤنڈ ہے. ہزاروں اسلامی بھائی اس میں انشاءاللہ عاشقان رسول شرکت کریں گے ہفتے کو, اور اس میں ہمارے جو پورے پاکستان سے 519 وہ اسلامی بھائی جنہوں نے دورہ حدیث شریف کی سند فراغت حاصل کی ہے, وہ انشاءاللہ عزوجل وہاں ان کی باب المدینہ کراچی عالمی مدنی مرکز میں دستار بندی ہوگی. امیر السنت کے ہاتھوں چند وہاں عالمی مدنی مرکز میں انشاءاللہ چند اسلامی بھائی وہاں ہوں گے, 112 کے قریب مرکز الاولیاء میں ہوں گے, گوجرانوالہ میں ہوں گے, زمزم میں ہوں گے, مدینہ الاولیاء ملتان میں ہوں گے, اسلام آباد میں ہوں گے, انشاءاللہ مختلف جگہوں پر مدنی چینل کے ذریعے امیر اہل سنت دامت برکات العالیہ کا مدنی مذاکرہ ہوگا. دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے نگران حضرت مولانا محمد عمران اتاری دامت برکات العالیہ آپ بیان فرمائیں گے, اور انشاءاللہ عاشقان رسول اسے اعلی حضرت کی تقریبات منائیں گے. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, دعوت اسلامی یہ فیضان ہے اولیاء کا,
دعوت اسلامی فیضان ہے صحابہ اکرام کا، دعوت اسلامی فیضان ہے اہل بیت اطہار کا، دعوت اسلامی فیضان ہے انبیاء کا، دعوت اسلامی فیضان ہے الحمدللہ حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کا، حضور داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کا، ان کی تعلیمات کو لے کر دعوت اسلامی عام ہو رہی کر رہی ہے، اور آج الحمدللہ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کی تقریبات کے حوالے سے آج گونگے بہرے نابینا اسلامی بھائیوں کے لیے خصوصی طور پہ اجتماع اشاروں کی زبان میں ہمارے اسلامی بھائی اس کو ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں، ہزاروں سینکڑوں کی تعداد میں گونگے بہرے خصوصی اسلامی بھائی 3 دن کے لیے یہی پر آ گئے ہیں، ملک بھر سے آئے ہیں، اور الحمدللہ دعوت اسلامی کے تحت نیکی کی دعوت حاصل کر رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ عز و جل یہاں سے مبلغ بن کر ملک بھر میں پھیل کر مدنی قافلوں کی صورت میں انشاءاللہ عز و جل سکھائیں گے۔ تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، الحمدللہ عز و جل میں بیان کر رہا تھا کہ بری صحبت کے نقصانات آپ نے دیکھا، شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکات العالیہ کیا فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں بری صحبت میں اٹھنا بیٹھنا یہ ہلاکت ہے، اور بری صحبت میں رہنے والے نادانوں کا انجام کس طرح بھیانک ہوتا ہے، چنانچہ بری صحبت انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتی، اور برے لوگوں کی صحبت میں بیٹھنا گویا اپنے آپ کو آفتوں میں، بلاؤں میں، مصیبتوں میں کے دروازے اپنے اوپر کھول دینا ہے، بسا اوقات یہی برے دوست اپنے فائدے کی خاطر اپنے ہی ساتھیوں کے جانی دشمن بن کر ان سے جینے کا حق تک چھین لیتے ہیں، اور انتہائی اذیت کے بعد موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں، اور یوں برے دوستوں کی صحبت میں رہنے والے معاشرے میں نشان عبرت بن جاتے ہیں۔ ابھی ہم نے جواریوں کی صحبت میں رہنے والے شخص کا عبرتناک موت کی حکایت سنی، ہمیں چاہیے کہ برے دوستوں بالخصوص جواریوں کی صحبت میں اور رہنے سے ان کی صحبت سے دور رہے، اور جوئے کی آفت میں مبتلا افراد اپنی محنت کی کمائی، ساری زندگی کی جمع پونجی یہ لٹانے کے ساتھ ساتھ کثیر نقصانات بھی اٹھاتے ہیں۔ تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں جو آج دعوت اسلامی کے سنت و برے اجتماع میں آئے ہیں، جو قوت گویائی سے محروم ہے، قوت سماج سے محروم ہے، قوت بصارت سے محروم ہے، میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں غور کیجئے کہ بری صحبت کے نقصانات کتنے ہیں۔ حضور داتا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کی نے جو صحبت عطا فرمائی، آپ نے لاکھوں لاکھ کافروں کو مسلمان کیا، خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی صحبت عطا فرمائی، لاکھوں لاکھ کافروں کو مسلمان کیا۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اے کاش کہ ہم اس صحبت میں بیٹھے، اس صحبت کو حاصل کرے کہ جہاں بیٹھ کر ہم نمازی بنتے ہیں، جہاں بیٹھ کر ہم دیندار بنتے ہیں، جہاں بیٹھ کر ہمارے اخلاق سنورتے ہیں، جہاں بیٹھ کر ہمارے دین کی محبت بڑھتی ہے، نبی کی محبت بڑھتی ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ بڑھتا ہے۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جو لوگ بری صحبت میں بیٹھتے ہیں وہ نقصان اٹھاتے ہیں، وہ جواری بنتے ہیں، اور برے کی صحبت آپ نے سنا ہوگا، A man از نون بائی ہز کمپنی ہی کیپس، ایک آدمی اپنی صحبت سے پہچانا جاتا ہے۔ لہذا دعوت اسلامی کے تحت تفسیر صراط الجنان جلد 3 صفحہ نمبر 12 یعنی 24 پر لکھا ہے کہ جوئے کی وجہ سے جوئے بازوں میں بعض اوقات بغض و عداوت اور دشمنی پیدا ہو جاتی ہے، اور بسا اوقات قتل و غارت گری تک نوبت پہنچ جاتی ہے۔ جوئے بازی کی وجہ سے مالدار انسان لبھاؤں میں غربت و افلاس کا شکار ہو جاتا ہے، خوشحال گھر یہ بدحالی کا نظارہ پیش کرتے ہیں، اچھا خاصا آدمی کھانے پینے تک کو محتاج ہو جاتا ہے، اور معاشرے میں اس کا وقار بنا ہوا ختم ہو جاتا ہے، اور جوئے کی وجہ سے اس کی عزت معاشرے میں ختم ہو جاتی ہے۔ جوا باز نفع کے لالچ میں بکثرت قرض لینے اور کبھی کبھی سودی قرض لینے پر بھی مجبور ہو جاتا ہے، اور جب قرض ادا نہیں کر پاتا تو قرض نہیں ملتا تو پھر ڈکیتیاں کرتا ہے، پھر وہ چوریاں کرتا ہے، پھر وہ جیب کتری میں ملوث ہوتا ہے، حتیٰ کہ جوئے باز چاروں طرف مصیبتوں میں ایسا گر جاتا ہے کہ بعض اوقات مجبور ہو کر وہ خودکشی کرنے پر بھی مجبور ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا میرے گونگے بہرے اسلامی بھائی، وہ اسلامی بھائی جو قوت گویائی سے محروم ہے، وہ جو قوت بصارت سے محروم ہے، وہ اسلامی بھائی جو قوت سماج سے محروم ہے، توجہ رکھیے کہ ہمیں بری صحبت سے بچنا ہے، ہمیں اچھی صحبت کو اپنانا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی جوئے کی قسم کھیلتا ہے، جوا کھیلتا ہے، پھر نماز کے لیے اٹھتا ہے، تو اس کی مثال ایسے جیسے پیپ اور سور کے خون سے وضو کر کے نماز کے لیے کھڑا ہو گیا۔ لہٰذا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے جوئے کا ایسا کھیل کھیلا تو گویا اپنا ہاتھ خنزیر کے گوشت اور خون میں ڈبویا۔ لہٰذا ہمیں اویئرنیس حاصل کرنی چاہیے کہ جوا کیا ہے،
گیمبل کیا ہے، برے نشائی دوست برے ہیں، ہمیں ان کی صحبت میں نہیں پڑنا. اگر ہمیں کوئی لالچ دے، پیسے کا لالچ دے، کسی بری صحبت کا لالچ دے، نہیں نہیں نہیں، ہمیں اللہ سے ڈرنا ہے، اس کے رسول کی محبت میں آگے بڑھنا ہے. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، غور کیجئے کہ جوا باز یہ دوسرے کی جان تک لے لیتے ہیں. یاد رکھیے، خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے. ہمیں رنگ کون سا پکڑنا ہے؟ ہمیں مدینے والا رنگ پکڑنا ہے. ہمیں رنگ کون سا پکڑنا ہے؟ ہمیں بغداد والا رنگ پکڑنا ہے. ہمیں رنگ کون سا پکڑنا ہے؟ داتا علی حجویری والا رنگ پکڑنا ہے. ہمیں رنگ کون سا پکڑنا ہے؟ خواجہ محی الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا رنگ پکڑنا ہے. ہمیں رنگ کون سا پکڑنا ہے؟ ہمیں اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا رضوی رنگ پکڑنا ہے. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، کاش اے کاش کہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کو اپنائیں کہ دعوت اسلامی فیضان اولیاء ہے، دعوت اسلامی فیضان انبیاء ہے، فیضان اہل بات ہے، بیت ہے، فیضان صحابہ ہے، اور آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے دعوت اسلامی. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرنے میں، آپ کی سنتوں کو عام کرنے میں. لہٰذا میرے پیارے اسلامی بھائیو، دعوت اسلامی جیل خانہ جات میں مدنی کام کی کوشش کرتی ہے، اور قیدیوں کو جا کر میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اجتماع میں ان کو نیکی کی دعوت دی جاتی ہے. آقا کا میلاد کا جشن جیلوں میں منایا جاتا ہے. نبی دعوت اسلامی یہ وکلا میں کام کرتی ہے، وکلا کے اندر جا کر ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے ان کو خوشیوں میں شامل کیا جاتا ہے، ان کو نیکی کی دعوت دی جاتی ہے. دعوت اسلامی جرنلسٹ میں کام کرتی ہے، صحافیوں کے اندر جا کر نیکی کی دعوت کو عام کیا جاتا ہے. دعوت اسلامی تاجروں میں کام کرتی ہے، بزنس کمیونٹی کے اندر جا کر نیکی کی دعوت کو عام کیا جاتا ہے. دعوت اسلامی جو ہے وہ پولیس کے شعبے میں کام کر رہی ہے. دعوت اسلامی اسکول کالج یونیورسٹیوں کے اندر کام کر رہی ہے، جہاں جا کر لوگوں کو نیکی کی دعوت دی جاتی ہے. میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اے کاش کہ اچھی صحبت کو ہم بھی اپنائیں. آپ کا تعلق کسی شعبے سے ہے، آپ کہیں بھی ہیں دنیا کے اندر، آپ آئیے نا دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کو اپنائیے. وہ اسلامی بھائی اگر آپ کے جاننے والوں میں سے کوئی قوت بصارت سے محروم ہے، تو دعوت اسلامی کے لیے بریل لینگویج، ان کے لیے چھو کر ٹچ کر کے پڑھنے کی کتاب دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں موجود ہے. اگر وہ اسلامی بھائی جو قوت گویائی سے محروم ہے، قوت سماج سے محروم ہے، ان کے لیے سائن لینگویج کے ٹیچرز ہمارے پاس، ٹرینرز موجود ہیں جو ان کی تربیت کرتے ہیں. آئیے نا، اگر آپ کے جاننے والوں میں ہیں تو آئیے دعوت اسلامی کے اس مدنی کام کو آگے لے کر چلیے. آج دعوت اسلامی اخلاق کی بہتری کے لیے، کریکٹر بلڈنگ کے لیے کام کر رہی ہے، کردار سازی کے لیے کام کر رہی ہے، کہ اگر وہ افراد چاہے قوت گویائی سے محروم ہے، چاہے قوت بصارت سے محروم ہے، چاہے وہ قوت سماج سے محروم ہے، مگر وہ اللہ رسول کی باتوں سے محروم نہ رہیں، وہ دین سے محروم نہ رہیں، دعوت اسلامی ان کے لیے کوشش کر رہی ہے. حضور داتا صاحب کی محبتیں دعوت اسلامی تقسیم کر رہی ہے. میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس اتار قادری صاحب، آپ خصوصی طور پہ تربیت فرماتے ہیں، ہمارا مدنی مقصد فرماتے ہیں کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. اور انشاءاللہ 12 ربیع الاول کی آمد ہے، آقا کی آمد، سرکار کی آمد، حضور کی آمد، آقا کی آمد، نبی کی آمد، آقا کی آمد، سرکار کی آمد، حضور کی آمد، آقا کی آمد، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد ہے. سبحان اللہ، یہ دیکھیے گونگے بہرے خصوصی وہ کیسے نعرے لگا رہے ہیں، آقا کی آمد کی خوشیاں منا رہے ہیں. آئیے نا، آپ بھی جھوم جائیے، آپ بھی خوشیاں منائیے. جب گونگے بہرے نابینا اسلامی بھائی یا آقا کی آمد کی خوشیاں منا سکتے ہیں، تو ہم کیوں نہیں منا سکتے؟ آپ دعوت اسلامی کو اپنائیے. یکم ربیع الاول سے لے کر 12 ربیع الاول تک انشاءاللہ مدنی مذاکرے ہوں گے. میرے شیخ طریقت امیر علیہ سنت باب المدینہ کراچی بھی ہوں گے، اور مرکز رولیا کے داتا صاحب کے دیوانوں نے میلاد ایکسپریس ماشاءاللہ پوری ٹرین کی نیت کی ہے، میلادی تیاری کی بھی نیت کی ہے، اور انشاءاللہ عز و جل عالمی مدنی مرکز میں علم دین حاصل کرنے کے لیے ہم سفر کریں گے انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے. سارا پیر کامل کاملا را رہنما، ناقی سارا پیر کامل کاملا را رہنما.